السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سب سے پہلا گروہ جو جنت میں داخل ہوگا ان کے چہرے چودھویں رات کے چاند کی طرح چمک رہے ہوں گے. نیز فرمایا، ہر جنتی کے لیے دو حوریں موٹی آنکھوں والی اس کی بیویاں ہوں گی، ہر بیوی 70 جوڑوں سے آراستہ ہوگی، اس کی پنڈلی کا گودا اس کے جوڑوں اور گوشت کے ورے نظر آئے گا، اور جنت میں کوئی شخص بھی بیوی کے بغیر نہیں ہوگا. سبحان اللہ. بس میرے بھائیوں دوستوں، جو آج ہم نے پڑھا ہے سنا ہے، اللہ پاک ہمیں اسے سمجھنے کی، عمل کرنے کی اور دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے، اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک طریقوں پر چلنے والا بنائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.